السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرين، فقه الصوم کی آج کی تیسری مجلس ہے. رمضان کے روزے ہر مسلمان، بالغ، عقل مند، مقیم جو اپنے گھر، اپنے شہر میں ہو، مرد ہو یا عورت، جس کو روزہ رکھنے کی طاقت ہے، استطاعت ہے، ان پر رمضان کے روزے فرض ہیں. اور اگر کسی کو ان روزوں سے تکلیف ہوتی ہے تو تکلیف قابل برداشت ہے، اس بھوک اور پیاس کو برداشت کرنا چاہیے، چاہے موسم گرما ہو، چاہے موسم سرما ہو، چاہے دن لمبا ہو، چاہے دن چھوٹا ہو. یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، ایک تکلیف ہے، اور جو مشقت، جو تکلیف اس میں کسی انسان کو حاصل ہو سکتی ہے وہ اس کی اپنی طاقت کے اندر ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کسی کو بھی اتنا ہی مکلف کرتا ہے جتنی اس کی طاقت ہوتی ہے. اور جب کوئی تکلیف کسی انسان کو روزے کی اس کی طاقت سے بہت زیادہ بڑھ کے ہو جائے تو ایسی صورت میں ان کے لیے شریعت میں چھوٹ ہے، جس کا انشاءاللہ تفصیلی مسئلہ آگے دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ آئے گا. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے کام محنت و مزدوری کے ہوتے ہیں، دن بھر دھوپ میں حمالی کے کام ہوں، بوجھ اٹھانے کے کام ہوں، اس قسم کے کام جن کے ہوں، تو ایسے لوگ بھی کیوں نہ ہوں، ان پر بھی روزے فرض ہیں، ان پر بھی روزے فرض ہیں. ہاں، اگر کسی کو کوئی ایسی مصروفیت ہے جس مصروفیت کی بنیاد پر اس کی جان کا نقصان ہے، اس کی صحت کا نقصان ہے، تو وہ ایسے حالات میں علماء سے رجوع کرے، اپنے حالات کو ان کے سامنے رکھے اور فتووں کی روشنی میں اسے وقتیہ طور پر یا کسی اعتبار سے چھوٹ کی کوئی شکل شریعت کی روشنی میں نکل سکتی ہے تو اس کا مسئلہ مختلف ہے، ورنہ ہر ایک پر روزے مکمل طور پر فرض ہیں. ہیلے بہانوں سے روزے ترک نہیں کیے جا سکتے، بیماری کے بہانے نہیں کیے جائیں گے جب تک کہ بیماری شرعی اعتبار سے اس کے لیے روزے سے چھوٹ دینے والی نہ ہو، جس کی تفصیل انشاءاللہ تعالیٰ آگے آئے گی. اسی طریقے سے ماہ رمضان جب شروع ہو جائے، ماہ رمضان کی جب ابتدا ہو، تو ایک دوسرے کو مبارکباد ماہ رمضان کی دینے میں انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگرچہ کہ صراحتاً اللہ کے نبی علیہ السلام سے، صحابہ سے، اس کے تعلق سے آثار صراحتاً صراحت کے ساتھ وارد نہیں ہیں، لیکن کچھ احادیث میں اشارے اور کنائے ملتے ہیں. جیسے وہ حدیث جس کو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کیا، مسند احمد، نسائی وغیرہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا: اتاکم شہر رمضان، اتاکم شہر مبارک، فرض اللہ علیکم صیامہ. یعنی رمضان کا مہینہ آ گیا ہے، مبارک مہینہ آ گیا ہے، جس کے روزوں کو اللہ تعالی نے تم پہ فرض کیا ہے. تو اس سے علماء اکرام نے استدلال کیا کہ گویا اس میں ایک قسم کی مبارکبادی ہے مؤمنوں کو، کہ وہ اس میں نیک اعمال کی تیاری کریں، خیر کے کاموں کی تیاری کریں. امام سیوطی رحمہ اللہ نے ابن رجب حنبلی رحمہ اللہ سے
یہ بات نقل کی ہے کہ اگر کوئی کسی کو رمضان کی آمد پر مبارکباد پیش کرے تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، مبارکباد دی جا سکتی ہے، کیونکہ مہینہ ہی ایسا ہے کہ اس پر مبارکباد میں ایک دوسرے کو خوشی محسوس ہوتی ہے اور اس میں نیکیوں کی طرف ایک رغبت کی دعوت ہوتی ہے۔ جب روزے فرض ہو جائیں تو کسی کو اپنے طور پر اختیار نہیں ہے کہ روزوں کو ترک کر دے، روزوں کو چھوڑ دے۔ یہ روزے اختیاری بات نہیں ہے مسلمانوں کے حق میں کہ چاہے تو رہ لیں چاہے تو چھوڑ دیں، بلکہ جس نے کلمہ پڑھ لیا مسلمان ہو، اس کی عقل ٹھکانے پر ہو، بالغ ہو، بلوغت کی عمر کو پہنچ چکا ہو، میچورٹی کو پہنچ چکا ہو، مقیم ہو، سفر کی حالت میں نہ ہو، طاقت ہے، استطاعت ہے، علم ہے، پتہ ہے، تو ایسے حالات میں اس پر واجب ہے، فرض عین ہے کہ وہ روزے رہے۔ بغیر کسی شریعت کی طرف سے چھوٹ کے اگر وہ روزے چھوڑتا ہے تو اس کی بڑی سخت وعید آئی ہے۔ ابو امامہ باہری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جس کو امام نسائی نے روایت بیان کیا ہے، کہتے ہیں، لمبی حدیث ہے، اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں سویا ہوا تھا، دو فرشتے میرے پاس آئے، مجھے اٹھا کر کے لے گئے، جہنم کی سیر کرائی۔ اسی حدیث کے درمیان کہتے ہیں کہ اچانک میں نے چیخ پکار کی آوازیں سنی، تکلیف دہ آوازیں سنی، میں نے پوچھا یہ کیا آوازیں ہیں، تو کہنے لگے کہ جہنمیوں کی چیخ پکار ہے، جہنمیوں کا واویلا ہے۔ پھر مجھے لے کر کے آگے بڑھے، کچھ اور آگے میں بڑھا تو کچھ ایسے لوگوں کو میں نے دیکھا کہ جن لوگوں کو ان کے پیروں کے بل الٹا لٹکا دیا گیا ہے، جیسے قصاب لوگ، گوشت بیچنے والے جانوروں کو ان کے پیروں کی رگوں کے پاس، رگوں کے ذریعے جو ان کی ایڑیوں کے پاس ہوتی ہے، اس سے لٹکاتے ہیں، عراقیب اسے کہا جاتا ہے، عرقوب عراقیب عربی زبان میں، تو بالکل ویسے ہی انسانوں کو الٹا ان کے پیروں کے بل لٹکا دیا گیا ہے، ان کی پیروں کی ایڑیوں کی رگوں کے بل لٹکا دیا گیا ہے، مشققتاً اشداقہم، اور ان کے جبڑے پھاڑ دیے گئے ہیں، یہ حصہ ان کا پھاڑ دیا گیا ہے اور یہ حصہ ان کا پھاڑ دیا گیا ہے، تسیل اشداقہم دما، اور یہاں سے خون رس رہا ہے، خون ٹپک رہا ہے، خون بہ رہا ہے۔ میں نے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں، تو کہنے لگے الذین یفطرون قبل تحلۃ صومہم، یہ وہ لوگ ہیں جو بغیر کسی وجہ شرعی کے، بغیر کسی عذر شرعی کے، ان کے لیے روزہ چھوڑنا حلال ہوتا نہیں ہے، لیکن پھر بھی روزہ جب چھوڑ دیتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ چھوڑ دیتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں۔ تو اس حدیث میں گویا ان لوگوں کی سزا بتائی گئی ہے جو لوگ بغیر کسی عذر شرعی کے روزہ ترک کر دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسی ہولناک سزا قیامت کے دن جہنم میں رکھی ہے۔ وہیں پر ایک اور حدیث لوگوں میں مشہور ہے کہ اگر کوئی آدمی بغیر عذر کے روزہ چھوڑ دے تو زندگی بھر بھی روزے رہ جائے تو وہ روزہ اس ایک روزے کی برابری نہیں کرے گا، زندگی بھر کے روزے اس ایک روزے کی برابری نہیں کریں گے، ایسی کوئی حدیث نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے۔ یہ سزا ضرور ثابت ہے کہ جو آدمی بغیر کسی عذر کے روزہ ترک کر دے تو ان کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بڑی سخت سزا سنائی ہے۔ گزشتہ درس میں ہم نے رمضان کی فضیلتوں کے تعلق سے، یا رمضان میں جو کام بڑے فضیلت والے ہوتے ہیں ان کے تعلق سے ہم نے کچھ باتیں پڑھی، ایک بات چھوٹ گئی تھی، وہ یہ ہے کہ رمضان کا عمرہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے فرمان کے مطابق عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ معی، اگر کسی بندے کو رمضان کے مہینے میں عمرہ نصیب ہو جائے تو وہ عمرہ گویا اس کے لیے حج کے ثواب کے برابر ثواب رکھتا ہے۔ بلکہ جو روایت میں نے آپ کے سامنے سنائی صحیح مسلم کی روایت، تعدل حجۃ معی، اگر میرے ساتھ میری زندگی میں کوئی حج کر لے تو اس کو جتنے ثواب کی توقع ہوگی اتنا ہی ثواب اللہ تعالیٰ اس کو دے گا جو رمضان کے مہینے میں عمرہ کر لے۔ تو جس کسی کو میسر ہو، جس کسی کو موقع ہو تو رمضان کے مہینے میں عمرے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ حج کا مکمل ثواب اللہ تعالیٰ اسے عطا کر دیں۔ اس کے بعد مسئلہ ہے نیت سے متعلق کہ رمضان کے روزوں کی نیت کیسے ہونی چاہیے، اس کی ابتدا کیسے ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے تو ہم یہ بتا دیں کہ نیت یہ دل کا عمل ہے، نیت دلوں میں ہوتی ہے،
نیت زبان سے ادا نہیں کی جاتی، اگر نیت زبان پہ آ جائے تو عربی زبان میں نیت نہیں کہلاتی، وہ تلفظ ہوتا ہے، زبان سے ادائیگی ہوتی ہے، وہ قول ہوتا ہے، وہ بات ہوتی ہے۔ تو نیتیں دلوں میں ہونی چاہیے، نیتیں زبان سے نہیں کی جا سکتی۔ فرض روزوں کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، نسائی اور بیہقی وغیرہ کی روایت ہے، کہتے ہیں، بلکہ اس سے پہلے بداؤد کی روایت ہے کہ من لم یجمع الصیام قبل الفجر فلا صیام لہ، کہ جو آدمی فجر کی نماز سے پہلے ہی فرض روزوں کی نیت نہ کر لیا ہو تو اس کے روزے گویا ہوں گے ہی نہیں۔ ایک اور حدیث ہے نسائی کی، کہتے ہیں من لم یبیت الصیام من اللیل فلا صیام لہ، جو رات ہی سے کل کے روزے کی نیت نہ کر لے اس کا روزہ ہوگا ہی نہیں، اس کا روزہ ہوگا ہی نہیں۔ تو یہاں پر اس بات کی دلیل ہے کہ روزوں کی نیت رات ہی سے ہونی چاہیے، رات ہی سے روزوں کی نیت کر لیں کہ کل مجھے سحری کرنی ہے، کل مجھے روزہ رہنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ انسان صبح کو اٹھے ایسے ہی روزہ رہ جائے، فرض روزہ۔ ہاں نفل روزہ اگر ہے تو اس کے تعلق سے دلیل ملتی ہے، جیسا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے علیہ السلام مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس آتے اور کہتے هل عندكم غدا، ناشتہ کچھ بنا ہے، ناشتہ کچھ ہے، والا فانی صائم، اگر ناشتہ نہیں ہے تو میں روزہ رہ جاؤں گا، اگر ناشتہ نہیں ہے تو میں روزہ رہ جاؤں گا۔ تو اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ نفل روزے اگر ہوں تو آپ دن میں بھی نیت کر سکتے ہیں، کیونکہ جیسا بعض احادیث میں آتا ہے کہ نفل کا مالک خود انسان ہوتا ہے، چاہے تو مکمل کر لے چاہے تو چھوڑ دے، فرض کا مالک اللہ تعالیٰ ہوتا ہے، ایک مرتبہ شروع کر دے تو مکمل کرنا چاہیے، اس کے اپنے شروع و حدود اور اس کے ضوابط و قواعد ہوتے ہیں۔ نفل کا مالک خود انسان ہوتا ہے، تو نفل روزے ایسے ہیں کہ آپ صبح میں بھی نیت کر لیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن وہ اگر فرض روزے ہیں، فرض روزوں کی قضا اگر ہے تو آپ کو رات ہی سے نیت کر رکھنی چاہیے کہ کل مجھے روزہ رہنا ہے، یا کم از کم روزے کے وقت کے شروع ہونے سے پہلے، فجر صادق کے وقت کے شروع ہونے سے پہلے آپ کی نیت ہونی چاہیے کہ آپ کو روزہ رہنا ہے، تبھی جا کر کے آپ کا روزہ ہوگا، ورنہ وہ روزہ صحیح نہیں ہوگا۔ تو اسے پتہ چلا کہ روزوں کی نیت رات ہی سے ہو تبھی جا کر کے فرض روزے صحیح ہوتے ہیں۔ اب رمضان کا مسئلہ ایسے ہے کہ ایک مرتبہ اگر روزے شروع ہو جائیں تو یہ روزے مسلسل چلتے ہیں، بیچ میں کوئی گیپ نہیں ہوتا، پہلے رمضان سے لے کر کے 29 یا 30 رمضان تک روزے مسلسل ہوتے ہیں، تو کیا روزانہ رات اسے نیت کرنی پڑے گی؟ اس کے تعلق سے علماء نے اختلاف کیا ہے، بعض کہتے ہیں کہ روز نیت کرنی پڑے گی، لیکن وہیں پر دوسرا قول یہ ہے کہ ایسے اعمال، ایسی عبادتیں جو مسلسل کی جاتی ہیں، بیچ میں کوئی بریک نہیں ہے، بیچ میں چھوٹ نہیں ہے، تو ایسے اعمال کی نیت اگر ابتدا میں ایک مرتبہ آپ کر لیں تو جب تک بیچ میں چھوٹ نہیں آئے گی مسلسل وہی نیت آپ کے لیے کافی ہے۔ مثال کے طور پر کوئی بندہ ابتدائے رمضان ہی میں روزوں کی نیت کر لے کہ اس رمضان مجھے روزے رہنے ہیں تو اس کے لیے وہی کافی ہے، جب تک روزے چلتے رہیں گے، چاند دکھائی نہ دے دے، مہینہ ختم نہ ہو جائے، وہ روزے مسلسل رکھے گا۔ ہاں اگر بیچ میں کہیں ایسے ہو کہ سفر پہ چلا جائے یا اللہ سلامت رکھے بیمار ہو جائے، تو ایسی صورت میں اسے روزے چھوڑ دیے تھے پھر دوبارہ وہ روزہ شروع کر رہا ہے تب وہ نیت کر لے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ اگر کوئی آدمی ابتدائے رمضان ہی میں رمضان بھر کے روزے نیت کر لے کہ اس رمضان مجھے روزے رہنے ہیں، انشاءاللہ تعالی یہ اس کے لیے کافی ہے، اور علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے اسی کو صحیح قرار دیا ہے کہ یہ اس کے لیے بہت ہی کافی ہے۔ اب اس کے بعد روزوں کے احکام میں سب سے پہلا حکم سحری سے متعلق ہے۔ سحری کیا ہے اور سحری کے تعلق سے احکام کیا ہیں؟ تو سب سے پہلی چیز السحور یا السحور، السحور السحور دونوں فرق عربی زبان میں ہے، السحور کہتے ہیں سحری کرنے کو، السحور کہتے ہیں سحری میں جو چیز کھائی جاتی ہے اس کو، السحور برکہ، السحور برکہ۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ سحری ایک برکت والی چیز ہے، سحری ایک برکت والی چیز ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے علیہ السلام نے حکم دیا ہے۔ سحری کی حکمت کے تعلق سے گزشتہ درس سے بات گزر چکی ہے کہ جب کوئی بندہ مثال کے طور پر آج روزہ رہے، افطار کے وقت افطار کرے بغیر وہ سو جائے، تو پہلی شریعت میں یہ تھا کہ آج پوری رات اور کل شام تک اسے مسلسل روزہ رہنا ہے، بیچ میں کھا نہیں سکتا، وہ اس کے لیے حرام تھا کھانا،
ایسے ہی اس امت پر بھی تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے تخفیف نازل کر دی، اللہ نے چھوٹ دی، کہا سو نہ سو افطار کے بعد سے لے کر کے فجر صادق تک کھاؤ پیو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور اللہ کے نبی نے یہ بھی اس کے ساتھ مزید بیان کر دیا، فصل ما بین صیامنا وصیام اہل الکتاب اکلۃ السحر، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. کہتے ہیں عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہمارے روزوں کے اور اہل کتاب یہودیوں عیسائیوں کے، یہودیوں نصارہ کے روزے کے درمیان فرق یہ ہے کہ ہم سحری کرتے وہ سحری نہیں کرتے، ہم سحری کرتے وہ سحری نہیں کرتے. تو گویا سحری کی حکمت میں سے ایک تو حکمت یہ ہے، ایک تو یہ کہ برکت والی چیز ہے، برکت والی غذا ہے، جو آپ کھا رہے ہیں وہ فی نفسی برکت والی غذا ہے، جو آپ عمل کر رہے ہیں اٹھ کے کھانے کا عمل جو ہو رہا ہے وہ عمل فی نفسی برکت والا عمل ہے، دونوں کے تعلق سے برکت کے الفاظ آئے ہوئے ہیں. جیسے ایک حدیث میں آتا ہے جس کو کہ امام احمد وغیرہ نے روایت کیا ہے، کہتے ہیں کہ ہلم الغداء المبارک، ہلم الغداء المبارک کہ صحابی نے کہا تھا کہ آؤ بابرکت کھانے کی طرف آؤ، بابرکت کھانا استعمال کرو، کھاؤ بابرکت کھانا. یہ سحری کے لیے آپ نے استعمال کیا تھا، تو سحری فی نفسی ایک برکت والا کھانا ہے، اور سحری کرنا فی نفسی ایک برکت والا عمل ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان اگر کوئی فرق ہے تو یہ سحری ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ ہمارے اور اہل کتاب کے درمیان باقاعدہ فرق کیا جائے، ان کی مخالفت کی جائے. اسلام کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد یہ ہے کہ اہل کتاب کی مخالفت ہو، یہودیوں اور نصارہ کی مخالفت ہو. سحری برکت ہے، اس کے تعلق سے سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت طبرانی کی ہے، کہتے ہیں کہ البرکت فی ثلاثہ، برکت تین چیزوں میں ہوتی ہے، برکت تین چیزوں میں ہوتی ہے، الجماعہ اتفاق و اتحاد میں، والثرید، ثرید ایک قسم کی غذا ہے جو گوشت اور آٹا وغیرہ ملا کر کے بنائی جاتی ہے، اس میں برکتیں ہیں، والسحور اور سحری برکت ہے، سحری کرنا بابرکت عمل ہے. یا اسی طریقے سے ایک اور روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں جس کو کہ امام شیرازی نے القاب میں ذکر کیا ہے، کہتے ہیں ان اللہ جعل برکت فی السحور والکیل، اللہ تعالیٰ نے سحری کرنے میں برکت رکھی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ناپ تول کرنے میں برکت رکھی ہے، ناپ تول کے ساتھ معاملات طے ہونے چاہیے، اس میں اللہ تعالیٰ نے برکتیں رکھی ہیں. ایک اور روایت ہے جس کو کہ امام نسائی نے روایت کیا، کہتے ہیں ایک صحابی سے روایت ہے کہ دخلت علی النبی، میں اللہ کے نبی کے پاس ایک مرتبہ گیا، وہ آپ سحری کر رہے تھے، پوچھا، کہا آپ نے انہا برکت اعطاکم اللہ ایاہا فلا تدعو، یہ برکت کا کھانا ہے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے، کبھی سحری کو چھوڑو مت، کبھی سحری کو چھوڑو مت. اسی طریقے سحری کی فضیلتوں میں سے ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ جو لوگ سحری کا اہتمام کرتے ہیں ان پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں نازل کرتا ہے، اور فرشتے ان لوگوں کے حق میں برکتوں کی دعائیں کرتے ہیں. جیسا کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جس کو کہ صحیح طرح سے روایت کیا گیا، کہتے ہیں السحور اکلۃ برکہ، السحور اکلۃ برکہ، سحری برکت والا کھانا ہے، فلا تدعو، کبھی چھوڑو مت اس کو، ولو ان یجرع احدکم جرعۃ مما، اگر کسی آدمی کو کچھ نہ ملے، ایک گھونٹ پانی ہی صحیح، ایک گھونٹ پانی بھی مت چھوڑو، بطور سحری ایک گھونٹ پانی ضرور پی لو، فَإِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى الْمُتَسَحِّرِينَ، کیونکہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے رحمتیں نازل کرتے ہیں، رحمتوں برکتوں کی دعائیں کرتے ہیں ان لوگوں پر جو سحری کیا کرتے ہیں. تو سحری کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے حقدار بنیں گے، اور فرشتوں کی طرف سے رحمتوں اور برکتوں کی دعائیں ہوں گی. تو کسی صورت انسان کو سحری ترک نہیں کرنی چاہیے، اور سحری میں اگر کوئی انسان کھجور کا بھی استعمال کر لے تو اس کے لیے بہتر ہے، صرف کھجور کھائے یا کھجور بھی اپنی سحری میں رکھ لے. جیسا کہ ایک روایت میں آتا ہے، اس کا ابو داؤد نے بیان کیا، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم سحور المؤمن التمر، نعم سحور المؤمن التمر، یعنی کھجور ایک مسلمان کی بڑی بہترین سحری ہے، کھجور ایک مسلمان کے لیے بڑی بہترین سحری ہے. سحری کے احکام میں سے ایک اور حکم یہ ہے کہ سحری کو تاخیر سے کرنا چاہیے، لیٹ کرنا چاہیے، فجر کے قریب کرنا چاہیے. ایسے نہیں کہ بندہ عشاء کے بعد کھا کے سو جائے، رات 12 بجے کھا کے سو جائے، 3 منٹ کے کھا کے سو جائے، نہیں، بلکہ ایسے ہو کہ آپ سحری تاخیر سے کریں، فجر کی اذان سے، وقت کے داخل ہونے سے تھوڑا پہلے کریں،
ہر کسی کو اپنے کھانے کی مقدار اور کھانے کے وقت کا پتہ ہوتا ہے کہ اس کو 5 منٹ چاہیے کہ 15 منٹ چاہیے کہ 25 منٹ چاہیے، وہ اپنا حساب کر لے، حساب کر کے الٹی گنتی کرتے ہوئے اذان سے 5 منٹ پہلے یا 10 منٹ پہلے یا 15 منٹ پہلے یا 25 منٹ پہلے جتنا وقت اس کو درکار ہے اس وقت کو سحری شروع کر کے اذان کے قریب تک لا کر کے سحری کو ختم کرے، یہ بڑا ہی بابرکت عمل ہے، یہ شریعت میں بڑا ہی پسندیدہ عمل ہے، اور اللہ کے نبی سے صحابہ کرام سے یہی چیز منقول ہے کہ وہ لوگ سحری کو تاخیر سے کیا کرتے تھے، اور سحری تاخیر سے کرنا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑا پسندیدہ تھا۔ کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور زید بن ثابت نے ایک مرتبہ سحری کی، جب وہ لوگ اپنی سحری سے فارغ ہوئے اللہ کے نبی اٹھ کر کے سیدھے نماز کو چلے گئے، سحری سے اٹھے اور سیدھے نماز کو چلے گئے، تو کہتے ہیں وَكَانَ بَيْنَ فَرَاغِهِمَا مِن سُحُورِهِمَا وَدُخُولِهِمَا فِي الصَّلَاةِ كَقَدْرِ مَا يَقْرَأُ الرَّجُلُ 50 آیَةً مِن کتاب اللَّهِ، سحری کرنے میں اور سحری سے جا کر نماز پڑھنے میں دونوں میں اتنا ہی فاصلہ تھا جتنے فاصلے میں جتنے وقت میں 50 آیتوں میں تلاوت ہو سکتی ہے، 50 درمیانی، نہ لمبی آیتیں نہ چھوٹی آیتیں، درمیانی آیتیں، 50 آیتوں کی تلاوت کا جتنا وقت ہو سکتا ہے اتنا ہی وقت ہے۔ اس کے تعلق سے بخاری مسلم کی روایت ہے، انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے نبی کے ساتھ سحری کی، پھر ہم نماز کے لیے گئے، میں نے پوچھا انس کہتے ہیں زید بن ثابت سے کہ کتنا وقت تھا آپ کی سحری میں اور آپ کی نماز کے کھڑے ہونے میں، صرف 50 آیتوں کا، 50 آیتوں کا، تو اس سے پتہ چلا کہ سحری جتنی تاخیر سے کی جائے اتنا ہی زیادہ اس کے لیے افضل اور اتنا ہی زیادہ اس کے لیے بہتر ہے۔ اور سحری کے حکم کے تعلق سے علماء نے عام طور پر اس کو مستحب اور مندوب قرار دیا ہے، لیکن احادیث کو اگر ہم دیکھیں گے تو اس میں بڑی تاکید ہے، احادیث کو دیکھیں تو اس میں بڑی تاکید ہے۔ وہ کیسے؟ سب سے پہلے اللہ کے نبی نے کہا کہ تسحروا، سحری کرو، امر وجوب کے لیے ہوتا ہے، امر وجوب کے لیے ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی نے یہ بھی بتایا کہ ہمارے اور اہل کتاب کے درمیان فرق کرنے والی چیز یہ سحری ہے، اور فرق کرنا، مخالفت کرنا، یہ ایک اللہ اسلام کے اصول میں سے ایک اصل ہے، ایک بنیاد ہے، یہ دوسری چیز۔ اور تیسری چیز، اللہ کے نبی نے سحری چھوڑنے سے منع کیا، کہا کہ ایک گھونٹ پانی ہی صحیح سحری کر لو، تو بڑی سخت تاکید سحری کے تعلق سے آئی ہوئی ہے، تو لوگوں کو سستی نہیں کرنی چاہیے، لوگ کبھی سستی نہ کریں۔ ہاں اگر وہ رات میں پیٹ بھر کے کھا گئے ہوں، صبح ان کو کھانے کی ضرورت محسوس نہیں ہو رہی ہو، تو کم از کم فجر کی اذان سے پہلے اٹھ کر کے 2 گھونٹ پانی صحیح، ایک کھجور کا دانہ صحیح، کچھ نہ کچھ ضرور لے لیں، لیکن سحری ہرگز نہ چھوڑیں، سحری ہرگز نہ چھوڑے، کیونکہ سحری برکت والی چیز ہے اور سحری اللہ تعالیٰ کو بڑی پسندیدہ ہے، اور سحری کی فضیلتیں آپ نے ابھی سنی ہیں۔ اسی طریقے سے روزے کا وقت کتنا ہوتا ہے، کب سے روزہ شروع ہوتا ہے اور کب تک روزہ چلتا ہے؟ اذان علامت ہے، اذان وقت نہیں ہے۔ فجر صادق جب طلوع ہو جائے تو سحری کا وقت ختم ہو جاتا ہے، روزے کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ فجر 2 ہوتی ہے، ایک فجر کاذب، ایک فجر صادق، یعنی جو آدمی صبح کو اٹھنے کا عادی ہو، آسمان کی طرف دیکھنے کی اسے عادت ہو، وہ پہچان سکتا ہے کہ روشنی جو پھیلتی ہے صبح میں، فجر صادق سے پہلے روشنی سیدھے ایسے پھیلتی ہے جیسے کوئی نیچے سے روشنی اوپر ڈال دی گئی ہو، ایسے پھیلتی ہے، جبکہ اصل فجر جو ہوتی ہے وہ فجر ایسے پھیلتی ہے۔ تو فجر صادق اور کاذب میں فرق یہی ہے کہ فجر کاذب سیدھے اوپر کی طرف اٹھتی ہے کچھ دیر کے لیے، پھر ختم ہو جاتی ہے، اور فجر صادق یہ ہے کہ وہ پہاڑوں پر، بادلوں کے نیچے ایک پٹی جیسے ہوتی ہے، ایسے پھیلتی جاتی ہے، یہ فجر صادق ہے۔ یہ فجر جب طلوع ہو جائے تو اس وقت مؤذن کو اذان دینی چاہیے، اس وقت مؤذن کو اذان دینی چاہیے۔ آج کل وقت کے اعتبار سے باقاعدہ تقویمات بنی ہوئی ہیں، باقاعدہ مسجدوں میں اعلانات ہوتے ہیں، چھوٹے کیلنڈرز بڑھتے ہیں کہ کب فجر صادق ہے، کب فجر کا سحری کب ختم کرنی ہے، اس کے تعلق سے۔ تو جیسے ہم لوگوں نے ابھی جانا کہ سحری جتنی تاخیر سے کی جائے افضل ہے، تو اس افضلیت کو برقرار رکھتے ہوئے، سمجھتے ہوئے، اس بات کا خیال رکھیں کہ آخری وقت تک آپ کی سحری ہو، یہ اللہ کو، اللہ کے نبی کو پسند ہے۔ سحری سے بہت پہلے احتیاط کے نام پر رک جانا، کھانے پینے سے روک دینا لوگوں کو، یہ اچھا عمل نہیں ہے۔
اگر یہ اچھا ہوتا تو صحابہ اس کو کرتے، اگر اچھا ہوتا تو اللہ کے بھی کہتے، اللہ کے بھی منع کر دیتے کہ سحری سے اتنے منٹ پہلے احتیاطاً رک جاؤ، یہ چیز درست نہیں ہے. بلکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ سحری آپ آخری وقت میں کریں، اور جیسی اذان فجر ثانی کی ہو جائے تو اس وقت آپ رک جائیں. اگر آپ کو پتہ ہے کہ اذان کچھ تاخیر سے ہونے والی ہے، جیسے بعض مسجدوں میں یہاں پہ ہوا کرتا ہے اذان 6-8 منٹ دیر سے ہوتی ہے، تو ایسی صورت میں آپ اذان کا انتظار نہ کریں، بلکہ جیسے فجر صادق ہو جائے آپ رک جائیں. اور بعض مسجدوں میں ہو سکتا 5-6 منٹ پہلے اذان ہو جاتی ہے احتیاط کے نام پہ، 5-6 منٹ پہلے اذان ہو جاتی ہے، تو وہ اذان آپ کی سحری کو روکتی نہیں ہے. جو وقت ہے جو فجر صادق کا وقت ہوتا ہے وہ وقت اصل ہے، اذان علامت ہے، نشانی کے طور پر ہوتی ہے، اذان پہچان کے لیے ہوتی ہے کہ وقت شروع ہو رہا ہے روزے کا. تو اس لحاظ سے وقت شروع ہوتا ہے روزے کا سمجھیے فجر صادق کے طلوع ہونے کے بعد سے، فجر صادق کے طلوع ہونے کے بعد سے سحری کا وقت شروع ہوتا ہے. ایک اور آخری مسئلہ بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں کہ اگر فجر صادق طلوع ہو جائے، ہمارے ہاتھ میں کچھ برتن ہو، کچھ غذا ہو یا کوئی پینے کی چیز ہو، تو اس کے تعلق سے کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے اگر فجر صادق طلوع ہو گئی، وقت ہو چکا ہے، لیکن آپ کچھ تاخیر سے اٹھے ہیں یا کچھ ہو گیا، آپ کو کچھ پانی پینا ہے، دوا کھانی ہے یا کوئی چیز آپ کے ہاتھ میں آلریڈی ہے، تو اس صورت میں اس کے تعلق سے یہ بات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے کہ اگر آپ کے ہاتھ میں کوئی ایسی چیز ہو جو کھائی جا رہی ہو، پی جا رہی ہو، اور اذان اگر ہو جائے یا پھر وقت اگر ہو جائے، تو آپ اس کو کھا لیں پی لیں، انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جیسے ایک روایت آتی ہے ابو داؤد ابن جرید وغیرہ کی روایت ہے، جس کو ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اذا سمع احدکم النداء والاناء فی یدہ فلا یضعہ حتی یقضی حاجتہ منہ، اگر کوئی اپنے ہاتھ میں برتن رکھے ہوا ہے، اذان کی آواز آ جائے تو اس کو ایسے ہی نہ رکھ دے، اپنی حاجت پوری کر لے. ہو سکتا ہے کھانا اٹکا ہو، ہو سکتا ہے ابھی کھانا کھایا ہو، سکتا تیز ہو سکتا دوا ہو، کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہاتھ میں جو ہے اس کو پی کر کے اپنی حاجت پوری کر لے. اتنا نہیں ہے کہ وہ اس کو مکمل کر لے، بلکہ یہ کہ حاجت پوری کر لے. حاجت بعض اوقات ایک گھونٹ میں ہوتی ہے، بعض اوقات 4 گھونٹ میں ہو سکتی ہے. تو اس میں اس بات کی اجازت ہے کہ اگرچہ وقت ہو گیا ہے، آپ کے ہاتھ پہ کچھ ہے، آپ آلریڈی کھا رہے ہیں اس کو، تو اس کو مکمل کر لیں، انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں. بلکہ اس سے مزید صراحت سے ایک اور روایت آتی ہے، ایک اور روایت آتی ہے جس کو کہ امام ابن جریر نے دو حسن طرق سے روایت کیا ہے. کہتے ہیں ابو امامہ باہری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اقیمت الصلاۃ والاناء فی ید عمر، نماز کھڑی ہو گئی اور عمر بن خطاب کے ہاتھ میں برتن تھا. عمر بن خطاب نے اللہ کے نبی سے پوچھا، اشربھا یا رسول اللہ، پی لوں اس کو میں، پی لوں اس کو میں؟ تو کہنے لگے، نعم پی لو. فشربھا، اللہ کے نبی کے کہنے پر عمر بن خطاب نے اس کو پی لیا. تو اس میں اس بات کی دلیل ہے، اس بات کی دلیل ہے کہ وقت ضرورت اگر کچھ گھونٹ یا کچھ نہیں والے باقی رہ گئے ہوں، بندہ اس کو اذان کے ساتھ بھی کھا لے، تو انشاءاللہ امید ہے کوئی حرج کی بات نہیں. کہ احتیاط کرنی چاہیے کہ وقت سے پہلے آپ مکمل طور پر فارغ ہو جائیں، مکمل طور پر آپ فارغ ہو جائیں، یہی زیادہ بہتر ہے، یہی ہونا چاہیے انشاءاللہ تعالی. اور اگر کوئی ضرورت کے تحت کھاتے کھاتے وہاں تک آ کے رک رہا ہے، تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں. ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ اپنے بیڈ پہ لیٹے ہوئے ہیں یا اپنے کام میں مصروف ہیں، اذان شروع ہو گئی، بھاگ کے آیا کر کے پانی پینے لگے یا کچھ کھانے لگے، یہ چیز درست نہیں ہے. حدیث میں کیا ہے، والاناء فی یدہ، ہاتھ میں برتن رکھا ہوا ہے، یعنی کھا رہے ہیں، کھانے کی حالت میں ہے. تو انشاءاللہ جس بات کا ہوتا ہے نیند دیر سے ہوشیار ہوتی ہے، صرف 2-4 منٹ ہے، فوری کچھ ڈال لیتے ہیں کھا لیتے ہیں، کوئی حرج نہیں. اذان ہو بھی جائے وقت پہ تو آپ ایک دو نوالے کھا کر کے پانی پی کر کے ختم کر دیں، انشاءاللہ اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا. کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی چھوٹ ہے، جیسے نماز میں ہوتا ہے، آپ نماز میں آتے ہیں، امام رکوع کی حالت میں ہو اور سورہ فاتحہ آپ پر رکن ہے پڑھنا، لیکن رکوع مل جائے تو رکعت مل جاتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ، یہ ایک چھوٹ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. ویسے یہ حج میں ہوتا ہے کہ کوئی بندہ عرفہ میں قیام کرنا ضروری ہے، عرفہ میں بالکل آخری وقت میں آپ کو تھوڑا سا قیام اسے مل جائے، اس کا حج ہو جائے گا. تو ویسے ہی روزے میں بھی انشاءاللہ
آپ وقت ضرورت کچھ وقت ہونے کے بعد بھی دو چارنے والے ہوں ہاتھ پہ ہوں پہلے ہی سے کھا پی لیں تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں. یہ کچھ مسائل تھے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں. انشاءاللہ کل کے مسائل, روزہ کب تک رہے گا اور روزے میں کیا نہیں کرنا چاہیے اور کیا کرنا جائز ہے, اس کے تعلق سے انشاءاللہ اگلے درس سے بات ہوگی. کوئی سوال ہو انشاءاللہ تو آپ لوگ پوچھ لیں. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.